السلام علیکم دوستو، انتہائی افسوسناک خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں کہ دو جوان العمر لڑکے جو مبینہ طور پر ایک جانور ایک گائے پر تشدد کر رہے ہیں، اس کو اٹھا کر زمین پر بے دردی سے پھینک رہے ہیں۔ آپ کو اس کی ویڈیو بھی مل جائے گی، آپ کے ساتھ اس کی ویڈیو بھی شیئر کریں گے۔ یہ واقعہ خیبر پختونخوا شانگلہ میں پیش آیا ہے، اور ابھی ان دونوں نے ٹک ٹاک پر ویڈیو بھی اپلوڈ کی تھی، کچھ دیر میں پولیس کو پتہ چل گئی۔ یعنی سوشل میڈیا پر لوگوں نے اس پوسٹ کو کافی زیادہ شیئر کیا کہ اس طرح دو ٹک ٹاکر جو ہے ایک ٹک ٹاک ویڈیو بنانے کے لیے ایک گائے کو زمین پر بے دردی سے پھینک رہے ہیں۔ مقامی پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے جانور کے ساتھ ظلم کی پاداش میں دو ملزمان حشمت ول سعید اللہ ابرار ول ہاشم ساکنان شاہپور کے خلاف تھانہ کروڑا میں مقدمہ درج اور رجسٹر کیا، اور دونوں گرفتار ہو گئے۔ یہ بہت اچھی بات ہے، ان کو سزا دینی چاہیے۔ اس سے پہلے ایک اونٹ کے ساتھ بھی اس طرح ظلم ہوا تھا، اور ابھی یہ گائے کے ساتھ ظلم ہوا ہے۔ یقیناً افسوسناک خبر ہے۔ ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اس طرح کی مزید اپڈیٹ بھی آپ کو ملتی رہے گی۔